السلام علیکم یا غریب الغربا، ہم ابھی مولا رضا کے جو ہولی شرائن ہے اس کے باہر ہی، یہ سامنے جو دروازہ ہے یہ سیدھا ہولی شرائن پہ جاتا ہے، ذریع مبارک پہ جاتا ہے، اور ہم وہیں پہ جا رہے ہیں آگے، تو آپ کو دکھاتے ہیں، اور ساتھ میں یہی دعا کرتے ہیں کہ مولا کے جو بھی خواہش مند ہوں زیارت کے، ان کو مولا یہ زیارت نصیب کرے، سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور جن کی جو جو حاجات ہیں مولا ان کو پورا کرے، سب کو جو زائرین ہیں جو آنا چاہتے ہیں ان کو مولا اپنی بارگاہ میں بلائے، اور جو رکاوٹیں ہیں ان کو دور فرمائے، آمین ثم آمین. یہ صحن قدس کورٹ یارڈ، صحن قدس، ہم آگے جا رہے ہیں آگے کی طرف، آپ دیکھ رہے ہیں کہ سامنے جو روزہ ہے اس کے بعد جو ہے وہ، اور یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اور گیٹ ہے، یہ سراؤنڈنگ ہے، یہ ساری اس کی سراؤنڈنگ ہے، ہم آگے ہی جا رہے ہیں، مولا رضا کی یہ سراؤنڈنگس ہیں، اس کے آگے مسجد آتی ہے، مسجد کے ساتھ ہی مولا کا روزہ ہے، یہ مسجد کا نام ہے مسجد جامع گوہر شاد، یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں، ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ راستہ ہے سامنے، گوہر شاد جامع ماسک، مسجد جامع گوہر شاد، یہ سامنے کھڑے ہوئے ہیں، یہ زائرین آگے جا رہے ہیں اور کچھ زائرین واپس آ رہے ہیں، یہ نماز کے بعد دعا چل رہی ہے، یہ مسجد ہے جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ دیکھیں سامنے مسجد ہے، نماز ادا ہو رہی ہے، یہ مسجد یہاں پہ خواتین کی ہے، یہ والی سائڈ پہ خواتین ہیں، اور یہ والی جو سائڈ ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ والی جو سائڈ ہے یہ مرد حضرات کے لیے، ماشاء اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ والی سائڈ مرد حضرات کی ہے، بیچ سے راستہ ہے سامنے حرم امام رضا، یہ سائڈ جو ہے Yeah.
اب انشاءاللہ اگلی جو ہم ویڈیو جاری کریں گے اس میں آپ کو دکھاتے ہیں. تھینکس.